बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, आपने अक्सर लोगों से सुना होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ज़िंदगी नमाज के लिए अज़ान नहीं दी। वो कौन सी वजह थी कि जिसकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ान नहीं दी? क्या ये हकीकत है कि वाकई नबी पाक ने अज़ान नहीं दी? इस बात में कितनी सदाकत है? आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से सारी बात बताएंगे, लेकिन इससे पहले कुछ अहादीस अज़ान की फजीलत के बारे में समाअत फरमाइए। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुअज्जिन के गुनाह वहाँ तक माफ़ कर दिए जाते हैं जहाँ तक उसकी आवाज़ पहुँचती है, यानी अगर इतनी मसाफत तक की जगह उसके गुनाहों से भर जाए तो वो भी सब गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। जानदार और बेजान जो मुअज्जिन की आवाज़ सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन इसके लिए गवाही देंगे। मुअज्जिन की आवाज़ पर नमाज में आने वाले के लिए 25 नमाजों का सवाब लिख दिया जाता है और एक नमाज से पिछली नमाज तक के दरमियानी औकात के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुअज्जिन की आवाज़ जहाँ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ तक उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। हर जानदार और बेजान जो उसकी अज़ान को सुनते हैं उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। एक रवायत में है कि हर जानदार और बेजान उसकी अज़ान का जवाब देते हैं। हज़रत अबू सासा रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ने मुझसे फरमाया, जब तुम जंगलात में हुआ करो तो बुलंद आवाज़ से अज़ान दिया करो, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, मुअज्जिन की आवाज़ को जो दरख्त, मट्टी के ढीले पत्थर, जिन और इंसान सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन मुअज्जिन के लिए गवाही देंगे। हज़रत बरा बिन आज़ब से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह ताला अगली सफ़ वालों पर रहमत भेजते हैं, फरिश्ते उनके लिए दुआए रहमत करते हैं और मुअज्जिन के इतने ही ज़्यादा गुनाह माफ़ किए जाते हैं जितनी हद तक वो अपनी आवाज़ बुलंद करे। जो जानदार और बेजान उसकी अज़ान को सुनते हैं उसकी तस्दीक करते हैं और मुअज्जिन को उन तमाम नमाजियों के बराबर अजर मिलता है जिन्होंने उसके साथ नमाज पढ़ी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने 12 साल अज़ान दी उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। उसके लिए हर अज़ान के बदले में 60 नेकियां लिखी जाती हैं और हर अकामत के बदले में 30 नेकियां लिखी जाती हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 शख्स ऐसे हैं कि जिनको क़यामत की सख्त घबराहट का खौफ नहीं होगा, ना उनको हिसाब किताब देना पड़ेगा। जब तक मखलूक अपने हिसाब व किताब से फ़ारिग हो वो मश्क के टीलों पर तफरीह करेंगे। एक वो शख्स जिसने अल्लाह ताला की रज़ा के लिए कुरान शरीफ पढ़ा और इस तरह इमामत की कि मुक्तदी उससे राज़ी रहे। दूसरा वो शख्स जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाता हो। और तीसरा वो शख्स जो अपने रब से भी अच्छा मामला रखे और अपने मातहतों से भी अच्छा मामला रखे। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, शैतान जब नमाज के लिए अज़ान सुनता है तो मकाम रूह तक दूर चला जाता है। हज़रत सुलेमान रहमतुल्लाह कहते हैं, मैंने हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह से मकाम रूह के बारे में पूछा तो उन्होंने फरमाया कि ये मदीना से 36 मील दूर है। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے تو شیطان بآواز ہوا خارج کرتا ہوا پیٹ پھیر کر بھاگ جاتا ہے تاکہ اذان نہ سنے، پھر جب اذان ختم ہو جاتی ہے تو واپس آ جاتا ہے، جب اقامت کہی جاتی ہے تو پھر بھاگ جاتا ہے، اور اقامت پوری ہونے کے بعد پھر واپس آ جاتا ہے تاکہ نمازی کے دل میں وسوسہ ڈالے۔ چنانچہ نمازی سے کہتا ہے، یہ بات یاد کر اور یہ بات یاد کر، ایسی ایسی باتیں یاد دلاتا ہے جو باتیں نمازی کو نماز سے پہلے یاد نہ تھیں، یہاں تک کہ نمازی کو یہ بھی خیال نہیں رہتا کتنی رکعتیں ہوتی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کا ثواب معلوم ہو جاتا اور انہیں اذان اور پہلی صف قرآن اندازی کے بغیر حاصل نہ ہوتی تو وہ ضرور قرآن اندازی کرتے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے، حضرت بلال نے اذان دینے کے لیے کھڑے ہوئے، جب اذان دے چکے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یقین کے ساتھ ان جیسے کلمات کہتا ہے جو مؤذن نے اذان میں کہے، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اذان کہنے والے ہم سے اجر و ثواب میں بڑھے ہوئے ہیں، کیا کوئی ایسا عمل ہے کہ میں بھی اذان دینے والی فضیلت ہمیں بھی مل جائے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہی کلمات کہا کرو جو مؤذن کہتے ہیں، پھر جب تم اذان کا جواب دے چکو تو دعا مانگو، جو مانگو گے وہ دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، آخر میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آیا واقعی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی اذان نہیں دی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آئیے سماعت فرمائیے۔ واضح رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفس اذان تو قطعی طور پر ثابت ہے، اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں، اس لیے کہ سنن ابی داود اور جامع ترمذی میں روایت ہے کہ حضرت حسن کی ولادت کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان میں اذان دی تھی۔ باقی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینا ثابت ہے یا نہیں، اس بارے میں شروع ہی سے ائمہ محدثین میں اختلاف چلا آ رہا ہے۔ ائمہ محدثین کی اس بارے میں دو رائے ہیں۔ امام محی الدین النووی اور علامہ جلال الدین السیوطی وغیرہ کا موقف ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سے اپنی حیات طیبہ میں دوران سفر نماز کے لیے ایک مرتبہ اذان دینا ثابت ہے۔ ان حضرات کا استدلال و ماخذ جامع ترمذی میں حضرت جعلہ کی روایت ہے۔ علامہ ابن حجر العسقلانی، علامہ زرقانی، امام دارقطنی اور اسی طرح علامہ سہیل، یہ حضرات ترک مباشرہ الاذان یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اذان کے لیے اذان کی ثابت نہ ہونے کے قائل ہیں۔ ان حضرات کا کہنا یہ ہے کہ ترک مباشرۃ الاذان کا مسئلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خصائص میں سے ہے، لہٰذا اب یہ اشکال یہ کہ یہ بات ناممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کام کرنے کا حکم فرمایا ہو اور خود ایک مرتبہ بھی اس پر عمل کر کے نہ دکھایا ہو، باقی نہیں رہتا۔ خلاصہ یہ ہے کہ نو مولود بچے کے کان میں اذان دینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قطعی طور پر ثابت ہے، باقی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینے کے بارے میں محدثین کے مابین اختلاف ہے۔ نیز الامام مولانا عبدالحی لکھنوی نے اپنے ایک رسالہ بنام خیر الحبر فی اذان الخیر البشر میں ائمہ محدثین کے بارے میں اختلاف ذکر کرنے کے بعد تحریر فرمایا کہ ابھی تک اس بارے میں کسی نے کوئی حتمی رائے قائم نہیں کی، لہٰذا ہمیں بھی اس بارے میں توقف ہی اختیار کرنا چاہیے۔ مولانا عبدالحی لکھنوی نے اپنے اسی رسالہ میں ترک مباشرۃ الاذان بنفس نفیس اذان نہ دینے کی چند وجوہات ذکر کی ہیں،
جن میں زیادہ صحیح اور قوی وجہ یہ لکھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اذان نہ دینے میں در حقیقت خلفائے راشدین کے مشقت میں پڑنے اور احکام شریعہ میں خلل واقع ہونے کے اندیشہ سے بچنا تھا۔ وہ اس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی کام شروع فرماتے تو پھر اس پر مواظبت اور مداومت اختیار فرماتے، جبکہ منصب رسالت اور احکام شریعہ مثلاً کفار سے قتال، لوگوں کے درمیان فیصلے وغیرہ جیسی بڑی ذمہ داری انجام دینی تھی جو اذان سے زیادہ اہم اور ضروری تھی۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذان دیتے اور اس پر مواظبت فرماتے تو اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع میں خلفائے راشدین کو بھی مواظبت کرنی پڑتی، جس کی بنا پر دوسرے اہم امور میں خلل واقع ہونے کا اندیشہ تھا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اذان نہیں دی۔ واللہ اعلم۔